السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم بات کرنے والے ہیں کہ اگر کوئی بندہ خواب کے اندر یہ دیکھتا ہے کہ وہ غصہ کر رہا ہے, بہت زیادہ غصے میں ہے, تو اس خواب کی تعبیر کیا ہوگی. تو حضرت امام ابن سیرین نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر یہ دیکھتا ہے کہ وہ غصہ کر رہا ہے اور غصہ صرف اس لیے کر رہا ہے کہ وہ دنیا کو حاصل کرے, دنیا کے حصول کی وجہ سے وہ غصہ کر رہا ہے, تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ شخص دین کے کاموں کو, دین کے امور کو ذلیل و خوار سمجھے گا اور دنیا کے اندر وہ مغرور و متکبر ہوگا. اور حضرت ابراہیم کرمانی رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ یہ دیکھتا ہے خواب کے اندر کہ اس کے ماں باپ نے اس پر غصہ کیا ہے, اس کے ماں باپ اس پر غصہ ہوئے ہیں, تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ شخص بلندی سے نیچے گرے گا. اگر وہ بلند مرتبے پر ہے تو وہ ذلیل و خوار ہوگا, ورنہ وہ اونچی جگہ سے نیچے گرے گا. تو یہ تھی اس خواب کی تعبیر کہ اگر خواب میں کوئی غصہ کرتا ہے. تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اسی کے ساتھ ودا چاہتا ہوں, تب تک کے لیے خدا حافظ.